الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اسماء حسنہ اور اس کی صفات اعلیٰ کے بارے میں بات آپ کے سامنے کئی ایپیسوڈ میں آ چکی ہے. آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کے تعلق سے یہ بات پیش کی جائے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سارے اسماء حسنہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ساری صفات ایک ہی درجے کی نہیں ہیں. جیسا کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں، بعض لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سارے نام چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں تو سب کا درجہ بھی ایک ہی ہے. لیکن یہ قول صحیح نہیں، یہ بات صحیح نہیں. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے کہ قول من قال ان اسماء اللہ لا تتفاضل قول لا دلیل علیہ، کہ جو لوگ بھی اس بات کے قائل ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام یہ متفاضل نہیں ہیں، درجہ بدرجہ نہیں ہیں، یعنی ان ناموں میں سے بعض ناموں کا درجہ بڑھا ہوا ہے، بعض کا درجہ بعض سے بڑھ کر کے ہے، یہ عقیدہ اگر کوئی رکھتا ہے کہ بعض نام بعض سے افضل نہیں ہیں، یا جو لوگ اس بات کے قائل ہیں، علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ ایسا قول ہے جس کی کوئی دلیل نہیں ہے. بلکہ صحیح قول کیا ہے، صحیح بات کیا ہے کہ ان اسماء اللہ تتفاضل درجاتها، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں کے درجات یہ ایک دوسرے سے افضل ہیں، بڑھ کر کے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے سارے نام حسنہ ہیں، سارے نام اچھے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ساری صفات اونچی ہیں، اعلیٰ ہیں، لیکن اس میں بھی بعض نام بعض صفات بعض سے بڑھ کر کے ہیں. یہ بات کہاں سے ہم کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام متفاضل ہیں، یعنی بعض نام بعض ناموں کے مقابلے میں درجے میں بڑھ کر کے ہیں؟ کہاں سے ہم یہ بات کہتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ایک ثابت حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک اسم اعظم ہے، یعنی سب سے بڑا نام ہے، کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس نام کے حوالے سے دعا کی جاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبول فرما لیتا ہے. جب اس نام کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کچھ مانگا جاتا ہے، کچھ سوال کیا جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ عنایت فرماتا ہے. اور جب اس نام کے حوالے سے اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے شرف قبولیت سے نوازتا ہے. اس حدیث میں بالکل واضح لفظوں میں یہ بات کہی گئی کہ ان للہ اسمن اعظم. آپ بھی یہاں ہندوستان میں بار بار یہ سنتے ہوں گے، اسم اعظم کتابوں میں پڑھتے ہوں گے، سنتے ہوں گے، اسم اعظم کی بات یہاں بہت مشہور ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نام ہے، اسے اسم اعظم کہا جاتا ہے. اب اسم اعظم کا مطلب کیا ہوا؟ کہ یہ نام سب سے عظیم نام ہے. تو خود بخود یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں تفاضل بھی ہے، یعنی بعض نام بعض سے بڑھ کر کے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نام ایسا ہے جو اسم اعظم ہے، یعنی سارے ناموں سے اس کا درجہ بڑھا ہوا ہے. یہ حدیث سنن کی ہے، یعنی جامع الترمذی، سنن ابن ماجہ، سنن نسائی اور سنن ابی داود اور مستدرک حاکم، مسند احمد اور صحیح ابن خزیمہ میں یہ حدیث آئی ہوئی ہے جس میں یہ ذکر ہے کہ ان للہ اسمن اعظم، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسم اعظم کا تذکرہ. اور اس کا تذکرہ کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس نام کے حوالے سے، اس نام کے وسیلے سے دعا کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ دعا کو قبول فرماتا ہے، اور اس نام کے وسیلے سے جب اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ عنایت فرماتا ہے. یہ بات بالکل صحیح حدیث میں آئی ہوئی ہے. اب یہ اسم اعظم کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام کون سا نام ہے جسے اسم اعظم کہا گیا؟ لوگوں کے اس سلسلے میں کافی اقوال ہیں، اہل علم کی کافی باتیں بیان کی گئی ہیں. امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے تو اپنی کتاب تحفۃ الذاکرین میں
ये लिखा है कि तकरीबन लोगों के इसके बारे में 40 अकवाल हैं। हालांकि इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने भी एक किताब लिखी है अल्लाह तबारक व ताला के इस्म आज़म के ताल्लुक से, उसमें अहले इल्म के जो अकवाल उन्होंने नकल किए हैं वो 20 से तजावुज़ नहीं करते। लेकिन इमाम शौकानी रहमतुल्लाह अलैह तो तोहफ़तुज़्ज़ाकिरीन में ये लिखते हैं कि ये अकवाल तकरीबन 40 को पहुँचते हैं, यानी 40 कौल हैं लोगों के कि इसमें आज़म ये कौन सा है। इन अकवाल में जो सबसे सही सबसे बेहतर कौल है, मैं चाहता हूँ कि आपके सामने सिर्फ वही कौल रहे। इमाम इब्ने मंदा ने अपनी किताब किताबुत तौहीद में ये बात लिखी है कि अल्लाह तबारक व ताला का इसमें आज़म ये अल्लाह है। अल्लाह यही अल्लाह ताला का इसमें आज़म है, क्योंकि अल्लाह इस नाम की बड़ी खसूसियात हैं, इस नाम की बड़ी अहमियत है। अल्लाह तबारक व ताला के जितने नाम हैं वो सारे के सारे नाम इसी नाम की तरफ निस्बत किए जाते हैं। जैसे हम कहते हैं कि अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, जैसे हदीस में आया हुआ इन्ना लिल्लाहि 99 इस्मन, कि अल्लाह ताला के 99 नाम ऐसे हैं कि जिसने उनको याद कर लिया, उनके मानी को समझ लिया, उनके तकाज़ों पर अमल किया वो जन्नत में दाखिल होगा। तो दूसरे तमाम नाम अल्लाह के इस नाम की तरफ ही निस्बत किए जाते हैं, लफ्ज़ जलाला की तरफ ही उनकी निस्बत की जाती है, उनकी इजाफत की जाती है। हम कहते हैं अल्लाह ताला के नामों में से अर्रहमान है, अर्रहीम है। अल्लाह तबारक व ताला के नामों में से अलजब्बार है, अलकहार है, अलगफ़ार है, अलगफूर है। दूसरे तमाम नाम अल्लाह ताला के इसी नाम की तरफ उनकी निस्बत होती है। दूसरी जो उसकी खसूसियत है वो ये कि जब कभी भी अल्लाह के नाम से, अल्लाह के ज़िक्र से किसी काम के आगाज़ का मसला होता है तो उस काम के शुरू में बिस्मिल्लाह से काम शुरू करने के लिए कहा जाता है। यानी अल्लाह का कौन सा नाम आता है? अल्लाह। अल्लाह क्योंकि ये इसमें आज़म है और इसीलिए हमें ये ताकीद की कि हम बिस्मिल्लाह करके वज़ू करें, खाना खाएं तो बिस्मिल्लाह कहें, अल्लाह का नाम लें। अल्लाह तबारक व ताला की पनाह में जब जाना होता है, शैतान मर्दूद के वसवसों से अल्लाह की पनाह में जाना चाहते हैं तो वहाँ भी हमसे कहा गया कि हम कहें औज़ु बिल्लाह। अल्लाह के इस नाम की ये अहमियत है, इस लिहाज से भी उसकी अहमियत है कि इसमें उलूहियत की सिफत पाई जाती है। उलूहियत का मतलब ये होता है कि वही ज़ात है जो तनहा इबादत के लायक है, वही अल्लाह है। उलूहियत की सिफत उसी के अंदर पाई जाती है और इबादत तनहा उसी की होनी चाहिए, किसी और की इबादत नहीं की जा सकती। अगर इबादत का ये हक़ हम अल्लाह के अलावा किसी और के साथ अंजाम देते हैं, अगर किसी और की इबादत हो गई तो याद रखिए ये शिर्क है। अल्लाह ताला हम सबको उससे महफूज रखे और शिर्क और शिर्क की तबाहकारियों से हमें महफूज रखे। अल्लाह तबारक व ताला के इस नाम अल्लाह में उलूहियत की सिफत पाई जाती है। इसीलिए कलिमा तैयबा जब हम पढ़ते हैं तो उसमें भी अल्लाह तबारक व ताला का यही नाम आता है। हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, जब हम इकरार करते हैं, इस्लाम में दाखिल होते हैं, ईमान में दाखिल होते हैं, तो जिस कलमे का हमें इकरार करना है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। उसमें भी अल्लाह ताला का कौन सा नाम आया हुआ? अल्लाह। बाज़ अहले इल्म ने ये नुक्ता भी इसमें ज़िक्र किया है कि आप कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह पूरा कलिमा देख जाइए, बड़ा अजीब सा नुक्ता है ये। इस पूरे कलमे में वही हरूफ हैं जो अल्लाह में हैं, एक हर्फ भी आपको उसके अलावा नहीं मिलेगा। ला इलाहा इल्लल्लाह पूरा कलिमा देख जाइए, एक एक हर्फ उसका नोट करते जाइए, इसमें वही हरूफ हैं जो अल्लाह में हैं। अल्लाह तबारक व ताला का ये नाम इतना अजीम नाम है। इसके अलावा अल्लाह तबारक व ताला के नाम का जब हम विर्द करते हैं, जो अज़कार हमको बताए गए हैं, अल्लाह का ज़िक्र करने के लिए जो अज़कार हमें बताए गए हैं, उसमें अल्लाह ताला का यही नाम आता है। यानी हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। हम ये नहीं कहते कि अर्रहीम अकबर, अर्रहमान अकबर, हमें ये नहीं सिखाया गया। हमें क्या सिखाया गया? अल्लाहु अकबर। अल्लाह इस नाम की ये अहमियत है।
ہمیں یہ سکھایا گیا کہ ہم کہیں اللہ اکبر، ہم کہیں الحمدللہ، ہم کہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ دو کلمے جو کہ صحیح بخاری کی سب سے آخری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بیان ہے، جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں سب سے آخر میں ذکر کیا ہے، اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ عظیم اور اہمیت والا ذکر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ تو اللہ تعالیٰ کا نام کون سا آیا ہوا ہے؟ اللہ۔ اذکار اٹھا لیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو نام اس میں رہے گا وہ اللہ رہے گا۔ تو اللہ یہ نام، یہ اسم اعظم ہے۔ اس نام کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس نام میں شروع میں ال جو لگا ہوا ہے، یہ اس نام کا ایک حصہ بن گیا ہے۔ کبھی بھی یہ نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ال سے الگ نہیں ہوتا، جبکہ دوسرے جو نام ہیں اللہ تعالیٰ کے، الرحیم ہے تو کہیں آپ کو رحیم بھی مل جائے گا، الرؤوف ہے کہیں آپ کو ال کے بغیر رؤوف بھی ملے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام الغنی ہے، آپ کو ال کے بغیر غنی بھی ملے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نام الودود ہے تو ال کے بغیر وہ ودود بھی ملے گا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام اللہ ال کے بغیر نہیں آتا، ہمیشہ ال کے ساتھ آتا ہے۔ اور یا کے ساتھ جب ہم اس نام کو پکارتے ہیں تو عربی زبان کا یہ قاعدہ ہے کہ جب یا کے ساتھ پکاریں گے تو ال نہیں آنا چاہیے، ہم یا الرحمن نہیں کہیں گے، یا رحمان کہیں گے، یا الرحیم نہیں کہیں گے، یا رحیم ہم کہیں گے، یا الغفار نہیں کہیں گے بلکہ کہیں گے یا غفار۔ لیکن اللہ یہ نام اسی ال کے ساتھ یہ خاص ہے، ہم کہتے ہیں یا اللہ یا اللہ۔ اسی طرح سے یا کے بدلے میں آخر میں میم استعمال کر کے اللہم اللہم، یہ بھی ہم اسی نام کے ساتھ اس طریقے سے استعمال کرتے ہیں اور اسی نام کے ساتھ یہ خاص ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس اسم اعظم کے بارے میں بات تھی۔ یاد رکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسم اعظم یہ اللہ ہے، اللہ یہ اسم اعظم ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سارے نام ہی عظیم ہیں، سارے نام ہی عظمت والے ہیں، سارے نام ہی اللہ تعالیٰ کے اچھے ہیں، لیکن یہ نام اللہ یہ سب سے عظیم نام ہے، یہ اسم اعظم ہے۔ اور جب اس نام سے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ سے سوال کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہماری دعا کو قبول فرماتا ہے اور ہمارے سوال کو پورا کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسم اعظم یعنی اللہ، اس کے بارے میں بات آپ کے سامنے چل رہی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو نام ایک ہی صفت سے جڑے ہوئے ہیں، ان دونوں ناموں کو اس وقفے میں ہم آپ کے سامنے انشاءاللہ بیان کریں گے، ایک اللہ اور دوسرا الالہ، ان دونوں میں الوہیت کی صفت پائی جاتی ہے۔ امام ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے، جو مفسر قرآن ہیں، ترجمان القرآن ہیں، امام ابن جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے حوالے سے یہ بات نقل کی ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں اللہ کا معنی ذو الالوہیت والعبودیت علی خلقہ اجمعین۔ اللہ اور اسی طرح الالہ، دونوں کے اندر یہی صفت پائی جاتی ہے۔ اللہ کا مطلب یہ ہے کہ وہ ذو الالوہیت ذو العبودیت، کہ وہ الوہیت والا ہے، عبودیت والا ہے، اپنی تمام مخلوقات پر، یعنی تنہا وہی معبود ہے، وہ خالق ہے، بقیہ سب مخلوقات ہیں۔ تو ساری یہ مخلوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے والی ہیں اور وہی تنہا معبود ہے، وہی ذو الالوہیت ہے۔ تو اللہ الالہ، اس کے اندر یہ معنی پایا جاتا ہے ذو الالوہیت کا۔ الوہیت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عربی زبان میں جو یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے اس کے اندر کیا معنی پایا جاتا ہے؟ مختلف مواقع پر اس کا استعمال، سب کا خلاصہ لیا جائے تو ہر ایک کے اندر یہ بات آتی ہے اور سب کا خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ الالہ اور اللہ کا مطلب یہ ہوا کہ ایک ایسی ذات جو ایسی صفت سے متصف ہے، اس کی ساری مخلوقات، وہ تو خالق ہے، اس کی ساری مخلوقات اسی کی طرف توجہ کریں، جب بھی کوئی بھی معاملہ ان کا پیش آئے، کوئی ضرورت انہیں پیش آئے، کوئی پریشانی انہیں ہو،
تو ہر پریشانی ہر ضرورت میں وہ اللہ کی طرف رجوع کریں، اسی کی طرف رجوع کریں، ان کا دھیان اسی کی طرف جائے۔ وہی اللہ ہے اور وہی الالہ ہے، الوہیت کی صفت اس کے اندر پائی جا رہی ہے۔ وہ ذو الوہیت ہے، الوہیت والا ہے، بندے اپنی تمام ضروریات میں اس کی طرف رجوع کرنے والے ہیں، اپنی ہر طرح کی مصیبت کو دور کرنے کے لیے اس کی طرف رجوع کرنے والے ہیں۔ بندے جھکیں گے تو اس کے آگے جھکیں گے، تذلل اور خضوع ان کے اندر پیدا ہوگا۔ بندوں میں یہ تذلل خضوع جھکنا یہ بندوں کی صفت ہے، بندوں کے اندر یہ چیز پیدا ہونی ہے، مخلوقات کی یہ صفت ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ساری مخلوقات یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم کرتی ہے، اس کو اپنا اللہ مانتی ہے، اپنا الہ مانتی ہے، اپنا معبود مانتی ہے، اور تذلل خضوع کی ساری شکلیں وہ اسی اللہ کے لیے خاص کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کسی مخلوق کے بارے میں آپ نہیں سنیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی کسی بھی مخلوق نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہو، عبادت کی کسی بھی شکل کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ خاص کیا ہو یا کسی اور کو اس میں شریک کیا ہو، کبھی نہیں سنیں گے آپ۔ یہ تو صرف انسانوں اور جنوں کا معاملہ ہے کہ ان انسانوں اور جنوں میں مشرک بھی پائے جاتے ہیں، ان میں سے بعض ایسے ہیں جو تذلل اور خضوع کی ساری شکلوں کو اللہ کے لیے خاص مانتے ہیں، اس لیے کہ وہ اللہ ہے، ذو الالوہیت ہے، الوہیت کی صفت اس کے اندر پائی جاتی ہے، وہ الالہ ہے، وہ تنہا معبود ہے اور اسی کی عبادت ہونی ہے۔ اسی لیے عبادت کی ساری شکلیں اسی کے ساتھ ہونی چاہیے اور عبادت کی ساری قسمیں ہمیں اسی کے ساتھ خاص کرنی چاہیے۔ لیکن انسانوں اور جنوں میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں، کبھی ان کا ماتھا کہیں اور جا کر کے بھی جھک جاتا ہے۔ انسانوں اور جنوں میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شریک کرتے ہیں، دوسروں کے سامنے ان کا سر جا کر کے جھک جاتا ہے، آستانوں پر جا کر کے ان کے ماتھے ٹک جاتے ہیں، اور لوگوں کی تعظیم کبھی اتنا کر جاتے ہیں کہ ان کے لیے رکوع اور سجدے میں گر پڑتے ہیں۔ یہ انسانوں اور جنوں میں پائی جاتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی دوسری تمام مخلوقات یہ صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے گنگاتے ہیں، اس کی تعظیم کرتے ہیں، اسی کو اپنا اللہ مانتے ہیں، اسی کو اپنا الہ مانتے ہیں۔ ساری مخلوقات کے ساتھ بات یہی ہے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کہ جو بھی چیزیں اس کائنات میں پائی جاتی ہیں یہ ساری چیزیں اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں، اللہ کے گنگاتی ہیں، ایک اللہ کی عبادت میں ہیں اور تنہا اسی کے آگے جھکنے والی تذلل اور خضوع کی جو صفت ان کے اندر ہوتی ہے صرف اسی کے لیے۔ لیکن انسانوں کا اور جنوں کا معاملہ یہ ہے کہ انسانوں اور جنوں میں بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کسی اور کے سامنے جھک جاتے ہیں، جو عبادت کی بعض قسموں کو کسی اور کے لیے خاص کر دیتے ہیں، یا عبادت کی ساری قسمیں اللہ کو چھوڑ کر کے اللہ کی مخلوق کے ساتھ انجام دے دیتے ہیں۔ یقیناً یہ شرک ہے، اور یہ شرک ایسا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی اسے معاف نہیں کرے گا۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی معاف نہیں فرمائے گا۔ ہاں، شرک سے جو کمتر گناہ ہیں، چھوٹے گناہ ہیں، بندہ معافی طلب کرے اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کے اچھے اعمال کی وجہ سے اسے معاف کر دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو رحمت کی صفت ہے، مغفرت کی، ان لوگوں کو معاف کرنے کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وجہ سے لوگوں کو معاف کر دے گا، اللہ تعالیٰ کی مشیت پر وہ ڈیپینڈ ہے۔ لیکن شرک کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ معاف نہیں کرے گا، کیونکہ شرک کا معاملہ ایسا ہے کہ بندے نے اللہ کے اسم اعظم اللہ اور الالہ، تنہا وہی معبود ہے، تنہا اسی کی عبادت ہونی چاہیے، اس میں بندے نے آ کر کے کوتاہی کی ہے۔ بندے نے اللہ تعالیٰ کا یہ حق نہیں پہچانا جس حق کی تاکید فرمائی گئی، تو کہا گیا اَن يَعْبُدُوهُ وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کہ تنہا اس کی عبادت کریں، یہ بندے تنہا اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ لیکن اللہ کے یہ بندے اللہ کا کھانے کے باوجود، اللہ کی نعمتوں میں سانس لینے کے باوجود، اللہ تبارک و تعالی
کی عبادت کرنے کے بجائے کبھی اس کے منکر ہو جاتے ہیں اور کبھی اس کے ساتھ شرک کرنے لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو معاف نہیں فرمائے گا، اللہ تعالیٰ کے یہاں ایسے بندوں کی معافی نہیں ہوگی، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام کے ساتھ جڑی ہوئی بات ہے۔ نام کیا ہے؟ اللہ اور الالہ۔ اللہ اور الالہ کے اس نام کے تعلق سے یہ بات بھی ذہن میں رکھیے کہ اس نام پر ایمان رکھنے کا تقاضا یہ ہے۔ نام بھی ہمیں یاد ہے، نام کا معنی بھی سمجھ گئے، اب اس پر ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم عبادت کی ساری شکلیں اسی اللہ کے لیے خاص کریں، ہمیشہ اللہ کی عبادت کریں، اس کے حکم کے مطابق زندگی بسر کریں، اپنی تمام ضروریات میں ہمیشہ اس کی طرف توجہ کریں، اس کی طرف انابت کریں، اس کی طرف رجوع کریں، اس سے توبہ کریں، کوئی غلطی ہو جائے معافی اسی سے طلب کریں، کوئی ضرورت ہے مدد اس سے مانگیں، پریشانی ہے پریشانی کو دور کرنے کے لیے اسی سے مدد طلب کریں۔ یہ ساری چیزیں یہ اس نام کا تقاضا ہے اور اس تقاضے کو پورا کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، ہم اچھی طرح سے اس بات کو سمجھیں۔ اسی لیے عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہیں وہ ساری قسمیں صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے۔ انسان اپنی فطرت کے لحاظ سے، یہ چیز آپ دیکھیں گے کہ اپنی فطرت کے لحاظ سے جب اسے کوئی پریشانی ہوتی ہے، کوئی مصیبت ہوتی ہے، تو اس کا چہرہ خود بخود اوپر کی طرف اٹھتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے، اللہ کے لیے علو کی صفت ہے۔ اور انسان کی فطرت میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ انسان جب کبھی پریشانی میں ہوتا ہے، مصیبت میں ہوتا ہے، یا کوئی اہم چیز ہوتی ہے، تو اس کا چہرہ خود بخود اوپر کی طرف اٹھ جاتا ہے۔ کیوں اوپر کی طرف اٹھ جاتا ہے؟ یہ انسان کی فطرت میں پائی جانے والی یہ چیز ہے، انسان کی فطرت میں یہ چیز رکھی گئی ہے کہ اس کا تنہا معبود اللہ ہے، وہ اللہ ہے، وہ الالہ ہے۔ اللہ اور الالہی کی طرف ہی ہمیشہ انسان کی انابت ہونی چاہیے اور سارا معاملہ اس کا اسی سے جڑا ہوا ہونا چاہیے۔ تذلل، خضوع اور ہر طرح سے تعظیم اور ساری چیزیں اس طرح کی، یہ صرف اور صرف اسی اللہ کے لیے ہونی چاہیے، تنہا وہی معبود ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام اللہ قرآن میں سب سے زیادہ آنے والا نام ہے، تقریباً 2200 جگہوں پر اللہ تعالیٰ کا یہ نام آیا ہے۔ اسی لیے قرآن جب بھی آپ کھولیں، قرآن کا کوئی بھی صفحہ پلٹ کر کے آپ دیکھیں گے تو وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ تعالیٰ کا یہ نام سب سے زیادہ قرآن میں آیا ہوا ہے، میں نے آپ سے کہا 2200 جگہوں پر یہ نام آیا ہے، اور 33 سورتوں کے شروع میں یہ نام آیا ہوا ہے، یعنی 33 سورتوں کی شروع میں پہلی آیت میں یہ نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام اللہ یہ آیا ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام میں جو الوہیت کی صفت پائی جا رہی ہے اور تنہا معبود ہونے کی بات کہی گئی ہے، یہی وہ صفت ہے اور یہی وہ اہم چیز ہے جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام رسولوں کو بھیجا اور انسانوں کی تخلیق فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو پیدا نہیں کیا مگر اس وجہ سے کہ وہ میری عبادت کرے، یعنی تنہا اللہ کی عبادت کرنا۔ اللہ معبود ہے، وہ اللہ ہے، ذو الالوہیتی، جس کا مطلب ہے کہ وہ معبود ہے، اور اسی سے بندوں کو عباد کہا جاتا ہے، عبد کہا جاتا ہے، یعنی عبد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو دوسروں کے سامنے جھکنے والا ہو، دوسروں کی طرف رجوع کرنے والا ہو، دوسری ذات کی طرف رجوع کرنے والا ہو، وہ عبد ہے، اور جس کی طرف رجوع کیا جائے، جس کے لیے جھکا جائے، وہ معبود ہے، اور یہ تنہا اللہ کی صفت ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے ہی یہ چیز خاص ہے۔ اسی لیے یہ نام اللہ صرف اللہ کے لیے، اللہ یہ نام کسی اور کے ساتھ نہیں ہو سکتا۔ اور دنیا میں پائے جانے والے بہت سارے نام جو ہم غیر مسلموں کے یہاں دیکھتے ہیں، پاتے ہیں، اللہ کے نام کی جگہ کوئی نام نہیں آ سکتا۔ اللہ کے نام میں جو صفت آئی جا رہی ہے وہ صفت کسی اور نام میں نہیں ہو سکتی، اسی لیے اللہ کے نام کا کوئی بدل نہیں، اللہ کا نام اللہ کے ساتھ خاص، اور الوہیت کی صفت
اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے۔ محترم ناظرین، یہاں ہم آخر میں آپ سے یہ بات کہیں گے کہ ہمیشہ صرف اسی کی عبادت کریں، وہی اللہ ہے، یہی اسلام کا تقاضا ہے، تنہا اسی کی عبادت کریں، اور عبادت کی ساری جو ہے قسمیں صرف اسی کے لیے کریں، اسی کے لیے نماز پڑھیں، اسی کے لیے روزہ رکھیں، اسی کے لیے حج کریں، اسی کے لیے زکوٰۃ دیں، اسی کے لیے قربانی کریں، اسی سے مدد طلب کریں، اسی کے لیے نظر مانیں، اور اسی اللہ پر توکل کریں، اس کے لیے انابت ہو، رجوع ہو، اسی کے سامنے روئیں، گڑگڑائیں، ہر طرح کی مدد طلب کریں، مصیبتوں کے وقت میں اسی سے مصیبت دور کرنے کے لیے سوال کریں، ساری دعائیں اسی سے ہوں، سارے طلب اسی سے ہوں، سارے سوال اسی سے ہوں، یہ سب ہم لوگوں سے مطلوب ہے، اور ہمیں ہمیشہ اس کا خیال کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عنایت فرمائے۔ اسی پر محترم ناظرین، ہم آپ سے رخصت ہونا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔